السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید المرسلین کا درود پاک. سید المرسلین کا درود پاک کے بہت سارے فوائد ہیں اور روایات میں مذکور ہے کہ یہ درود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے اور صحابہ کرام کو پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید المرسلین کا درود پاک. روایت میں مذکور ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درود پاک بھی پڑھا ہے اور صحابہ کرام کو پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے. لہذا جو شخص صبح و شام یہ درود پڑھے گا بے پناہ ثواب پائے گا اور سعادت دارین حاصل کرے گا، کیونکہ اس درود پاک کے الفاظ دینی و دنیاوی فلاح کے لیے بہت مؤثر ہیں. درود پاک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته وأجزه عنا ما هو أهله وأجزه أفضل ما جزيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. ترجمة. اے اللہ، اپنے برگزیدہ بندے اور اپنے رسول نبی امی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر درود نازل فرما. اے اللہ، سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر ایسا درود نازل فرما جو تیری رضا کا ذریعہ ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پورا بدلہ ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کی ادائیگی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور مقام محمود وعدہ کیا ہے، جس کا تو نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے ایسی جزا عطا فرما جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عالی کے لائق ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سب سے افضل بدلہ عطا فرما جو تو نے کسی نبی کو اس کی قوم کی طرف سے اور کسی رسول کو اس کی امت کی طرف سے عطا فرمایا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام برادران انبیاء و صالحین پر اے ارحم الراحمین درود نازل فرما. جزاک اللہ. دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ حبیب مانی علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ حبیب مانی علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ حبیب مانی علیہ وسلم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ کے لیے ہے، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ بہت بڑا ہے. گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیکی کرنے کی توفیق نہیں مگر اللہ کی طرف سے، جو بہت بلند عظمت والا ہے. یا اللہ تعالیٰ، اے خیر و بلائی کے سرپرست، ہم آپ جل جلالہ سے خیر و بلائی کا سوال کرتے ہیں. ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، دنیا اور آخرت کی بلائی عطا فرما، بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں داخل کر. صلی اللہ علیہ حبیبہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ حبیبہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ حبیبہ علیہ وسلم. جزاک اللہ.